السلام علیکم ناظرین، ملتان روڈ پر پارک ویو سٹی لاہور کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے جو بڑا عرصے سے بڑا کامیابی کے ساتھ ڈیلیورڈ پروجیکٹ ہے، اور پارک ویو اٹسیلف از اے برانڈ۔ پارک ویو اسلام آباد کا پروجیکٹ بھی آپ کے سامنے ہے، اسلام آباد میں پارک ویو کا جو کیپٹل ٹیریٹری کے اندر جو کہ خاص اسلام آباد کی ٹیریٹری ہے، وہاں پر جو فیز ون ہے بہت خوبصورت بنا ہوا ہے اور بڑی زبردست ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اسی طرح سے جو لاہور کا پروجیکٹ ہے ملتان روڈ والا، کافی پرانا پروجیکٹ ہے، اس سے پہلے جو ہے ایک اور فیز جو کہ ای ایم ای یا ڈی ایچ اے نے ٹیک اوور کر لیا تھا، وہ بھی بہت اچھا بنا تھا۔ اب یہ جو لاہور کا پروجیکٹ ہے رائٹ ناؤ، جو پارک ویو سٹی لاہور فیز ون جسے آپ کہہ سکتے ہیں، بہت اچھا بنا ہوا ہے۔ اب اس میں ایک پرابلم یہ آ رہی تھی کہ اب وہ فردر بیکورڈ جا نہیں سکتا تھا، چونکہ پیچھے زمین دریا کی تھی اور چیمگوئیاں ہوتی تھی کہ جی آگے ایکسٹینشن کی گنجائش نہیں ہے، آگے لینڈ شاید جو ہے وہ ایسی لینڈ ہے جو دریا کی ہے یا جو بھی۔ روڈا ایک اتھارٹی آئی اور روڈا نے آ کر جو دریائے راوی ہے اس کی چوڑائی کو کم کرنے کا فیصلہ کیا، 5 کلومیٹر کئی جگہوں پہ وہ پھیل جاتا ہے، اس کو وہاں سے کم کرتے ہوئے 2 کلومیٹر پہ کرنے کا پلان بنایا گیا، اور وہ پلان پہ کام ہو رہا ہے بہت بڑے پیمانے پہ۔ اسی کے دوران پارک ویو نے ایک بہت زبردست کام کیا، پارک ویو نے روڈا سے اپنے فیز ٹو کی یا رائل بلاک کہہ لیں یا جو بھی اس کو آپ نام دے، جو کہ روڈا کی زمین پہ آتا ہے، اس کا این او سی لے لیا۔ تو روڈا آلریڈی این او سی اپروڈ ایل ڈی اے سے ایک پروجیکٹ ہے، اور فردر ڈاؤن جہاں پہ ان کے پاس اب زمین ہے، جو اب وہ پلاٹس آفر کر رہے ہیں، جو اب وہ بیچ رہے ہیں اور بڑے مناسب پیسوں پہ بیچ رہے ہیں، اس طرح سے کہ جو پارک ویو ہے، ہمیشہ پارک ویو کے جو پلاٹس ہوتے ہیں وہ ڈیولپمنٹ چارجز سمیت ہوتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پارک ویو سٹی لاہور کا روڈا کا پروجیکٹ ہے، جو ایکچولی پہلے ہی پارک ویو کا حصہ ہے، وہیں سے آپ کی ایکسیس ہے اور آباد ہوا ہوا پروجیکٹ ہے، وہاں پہ ہزاروں لوگ رہتے ہیں، بڑے خوبصورت گھر بنے ہوئے ہیں، مساجد ہیں، فیسلٹیز ساری وہاں پہ موجود ہیں، لوکیشن بہت اچھی ہے، مین ملتان روڈ پہ لگتا ہے۔ تو رائٹ ناؤ ہم لوگ اس پروجیکٹ میں انوالوڈ ہیں اور ہم اس پروجیکٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں، بھرپور لوگوں کا رسپانس ہے۔ میں آپ کو اس ویڈیو کے توسط سے یہ مشورہ دوں گا کہ اگر آپ لاہور میں اپنا گھر بنانے کے لیے جگہ لینا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پلاٹ کسی ایسی جگہ پر ہو جہاں کل کو آپ اپنا گھر بھی بنا سکیں، صرف فائل لے کر نہ بیٹھے رہیں، تو پارک ویو لاہور از دا بیسٹ آپشن۔